बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज माह मुहर्रमुल हराम की 2 तारीख है और ये पहला हफ्ता है। अल्लाह वालों, आप लोगों ने आज या बासितु और सूरे कौसर को और या गनियों को पढ़ना है। अल्लाह वालों, ये बहुत ही खास दिन है, बहुत ही खास वजीफा है जो आपकी किस्मत को 4 चांद लगा देगा। या बासितु का मतलब है गैब से खजाना देने वाली जात। अल्लाह वालों, जिनके घरों के अंदर परेशानियां हैं, रिस्क की तंगी है, कमी है, वो या बासितु के जरिए अपने मामलात को गैब से हल करवा सकते हैं। और अल्लाह वालों, माह मुहर्रमुल हराम का महीना जारी और सारी है। ये इस्लामी साल का पहला महीना है, यानी इस्लामी साल का आगाज हो गया है। आज दूसरा दिन है। अगर आप लोग चाहते हैं कि पूरे साल की मालो दौलत, पूरे साल की कामयाबियां, पूरे साल का रिस्क और दौलत आपकी किस्मत में, आपकी झोली में डाल दिया जाए, तो फिर अल्लाह वालों, आज माह मुहर्रमुल हराम की 2 तारीख को आपने ये अमल लाजमी करना है। इंशाअल्लाहुल अजीज, इस अमल को करने के बाद दौलत आप पर आशिको मेहरबान हो जाएगी और आपका साथ मरते दम तक नहीं छोड़ेगी। ये इतना खास अमल है। या बासितु रब्बे करीम का वो खास नाम है जिसको पढ़ने से रिस्क में बरकत होती है, रिस्क में वुसअत होती है, रिस्क में आसानियां होती हैं। अगर आप लोग चाहते हैं कि रिस्क में आसानी हो, और अल्लाह वालों, या गनियों का मतलब तो आप लोग खुद जानते हैं। या गनियों का मतलब है गनी कर देने वाली जात। गनी का ताल्लुक भी रिस्क से है, लेकिन ये इंफॉर्मेशन बहुत कम है। या गनियों का मतलब जो होता है, ये अल्लाह पाक की सिफ्त है। इसका मतलब सिर्फ गनी नहीं, सिर्फ पैसा नहीं, गनी इल्म के बदौलत भी हो सकता है। अल्लाह पाक आपको इल्म अता कर दे तो वो भी गनी है। अगर अल्लाह पाक आपको इज्जत अता फरमा दे तो वो इंसान भी गनी ही कहलाता है। तो लिहाजा आप लोगों की खिदमत में ये सच्चा वजीफा लेकर आया हूं। हर बंदा, अल्लाह वालों, हर बंदा इस बात को समझने से कासिर है कि अल्लाह पाक की जो सिफ्त है, वो सिफ्त किस तरीके से हमारे लिए मददगार साबित हो सकती है। अब देखें, बहुत सारे लोगों को पता है या गनियों का जो मायने हैं वो सिर्फ रिस्क से होते हैं। सिर्फ रिस्क से नहीं होते, इल्म से भी होते हैं। उसका ताल्लुक आपकी इज्जतों से भी होता है। उसके अलावा अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको खानदान में मशहूर कर दे तो वो भी इंसान भी गनी ही कहलाएगा। तो अल्लाह वालों, आज अगर आप लोग चाहते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको इज्जतों से भी नवाजे, आपको रिस्क से भी नवाजे और आपकी बंदिशें काट दे, क्योंकि बाज़ औक़ात है किस्मत पे रोक लग जाता है, नजर बद हो जाती है, जादू जिन्नात के मामला हो जाते हैं, तो उसके लिए सूरह कौसर है। तो अल्लाह वालों, वीडियो शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा। आपको इंशाअल्लाह हर एक बात बच्चों की तरह समझाने की कोशिश करूंगा, क्योंकि माह मुहर्रमुल हराम की खास अय्याम जारी और सारी है, पहला अशरा है। तो लिहाजा इस वीडियो को मुकम्मल देखिए, अमल को जरूर करिएगा और दूसरों के साथ जरूर शेयर करिएगा। अल्लाह वालों, आज माह मुहर्रमुल हराम की 2 तारीख है और पहला हफ्ते का दिन है। ये ना समझे कि हफ्ते का दिन कोई आम दिन है। अल्लाह वालों, जुम्मतुल मुबारक से पहले का दिन यानी जुमेरात और बाद का हफ्ते का दोनों दिन ही बरकत वाले हैं, दोनों दिन ही फजीलत वाले हैं। और जो 2 तारीख है, ये बहुत ही खास तारीख है। और आज जो अमल आपको दूंगा, यकीन करें बहुत ही मोतबर वजीफा है, बहुत ही खास अमल है। आपकी जिंदगियों को यकीन करें तब्दील कर देगा। आज आप लोग अल्लाह पाक से जो मांगेंगे वो आपको वही मिलेगा। बस आज माह मुहर्रमुल हराम की 2 तारीख को इस अमल को पढ़कर देखिएगा। बहुत ही ताकतवर तरीन अमल है, बहुत ही खास अमल है, बड़ा अहम और बड़ा ताकतवर अमल है, बहुत जल्द असर दिखाने वाला, हर मुश्किल, हर परेशानी से निजात दिलाने वाला वजीफा है। आज का ये वजीफा जो बंदा भी पढ़ लेता है, चंद मिनटों के बाद वो अपनी जागती आंखों से मोजज़ात देखेगा। आपने आज के इस अमल को अच्छी तरह समझकर पढ़ना है, क्योंकि कुछ लोग जब वज़ाइफ पढ़ते हैं तो पहले उसको समझते नहीं, समझकर नहीं पढ़ते। जब समझकर नहीं पढ़ते फिर वो कहते हैं हम वज़ाइफ तो पढ़ते हैं लेकिन फायदा नहीं होता, वज़ाइफ असर नहीं करते, हम वज़ाइफ पढ़ पढ़कर थक चुके हैं, वज़ाइफ के अंदर ताकत नहीं है। अल्लाह वालों, वज़ाइफ में बड़ी ताकत होती है। वज़ाइफ असर भी दिखाते हैं। मतलब गलती क्या होती है? गलती हमारे अपने अंदर होती है, गलती हमारे तकवे के अंदर होती है, गलती हमारे यकीन के अंदर होती है। अल्लाह वालों, जिन बंदों को कुरान फायदा ना दे वो क्या कुरान में गलती ढूंढेंगे कि गलती कुरान में कहाँ है? नहीं, अपनी जात में गलती तलाश करो। गलतियां हमारे अंदर होती हैं, हमें पढ़ने में, हमें समझने में
पता नहीं क्यों हम लोग इतने जल्दबाज हैं कि वीडियो को भगा भगा कर देखते हैं। अल्लाह वालों, नेकी की बात सुनना तो सदका जारिया है। अभी ड्रामे वगैरह आप देखें, उनको कि आप लोग भगा भगा के देखेंगे? आप उसकी तो हर चीज को एक एक सेकंड को आप लोग देखते हैं। अल्लाह वालों, तो दीन भी इसी तरह से आप लोगों को दिल से देखना चाहिए। अगर आपको दीन की बात सुनते हुए कुछ उकताहट महसूस होती है तो लाहौल पढ़े, यकीन करें, लाहौल पढ़ा करें, आपको लाजमी फायदा होगा। आपका दिल अल्लाह रब्बुल आलमीन की बातों में लाजमी लगेगा। बस आप लोगों ने अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में इस अमल को करना है, और जब भी इस तरीके के वसवसे आए आप लाहौल पढ़ लें, अल्लाह रब्बुल आलमीन आप पर अपनी खास नजर करम और नजर रहमत फरमा देगा। अल्लाह वालों, इस अमल को आप चाहे तो सुबह नमाज फजर के बाद पढ़ लें, चाहे तो नमाज ज़ोहर के बाद पढ़ लें, चाहे तो नमाज असर मगरिब इशा, किसी भी नमाज के बाद आप ये अमल, आप ये वजीफा पढ़ सकते हैं। ना वक्त की कोई पाबंदी है और ना ही जगह की कोई कैद है। जब आपको वक्त मिले आप इस अमल को पढ़ लें, लेकिन आपने पढ़ना जरूर है। आप लोगों ने हल्की सी भी सुस्ती नहीं दिखानी। मुहर्रमुल हराम का महीना बहुत खास महीना है। पहली तारीख बहुत खास तारीख थी। आप लोगों ने बहुत प्यार दिया, बहुत आप लोगों ने जो है वो वीडियोस देखी, और आप लोगों ने अच्छे अच्छे कमेंट्स भी करे। अल्लाह वालों, अब दूसरे दिन का अमल भी पढ़े, दूसरे दिन का वजीफा भी पढ़े, इंशाअल्लाह जिंदगियों में इनकलाब आ जाएगा। आपकी जिंदगी को चार चांद लग जाएंगे। बस आज इस अमल को पढ़ के अल्लाह रब्बुल आलमीन को राजी करें और इस मौके को अपने हाथ से जाने नहीं दीजिएगा। अल्लाह वालों, आए वक्त की नजाकत को मद्देनजर रखते हुए आज के इस बाबरकत अमल और वजीफे की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप लोग अभी तक इस चैनल पर नए हैं और आप लोगों ने अभी तक हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदा चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूंगा। अब अल्लाह वालों, आप लोगों ने क्या करना है, पहले आए आज की खास दुआ कर लेते हैं। आप लोगों ने आमीन जरूर बोलना है, उसके बाद फिर अमल की तरफ चलेंगे। आज माह मुहर्रमुल हराम की 2 तारीख है, पहला हफ्ता है। पहले आज की खास दुआ कर ले इंशाअल्लाह, फिर वजीफे की तरफ चलेंगे। ए मेरे मालिक मौला, तू तो रहमान है, तू रहीम है, तू करीम है। तुझे तेरी सिफ्त या रहमान और रहीम का वास्ता, तुझे अपने प्यारे महबूब से मोहब्बत का वास्ता, रोज़े जज़ा का वास्ता, हम सब मुसलमानों की तमाम नेक और जायज़ ख्वाहिशात को पूरा फरमा दे। मेरे मौला, इस दुआ में जो बंदा भी जुड़ा हुआ है, जो जहां से भी दुआ कर रहा है, मुहर्रमुल हराम का बाबरकत महीना है, अहले बैत का महीना है। मेरे मौला, हमारी तमाम गुनाहों को माफ फरमा दे, तमाम सगीरा कबीरा गुनाहों को खत्म कर दे या रब्बे जुल जलाल। हमें मांगना नहीं आता मेरे मौला, हमें मांगना नहीं आता, हमें बिन मांगे अता फरमा या रब्बे जुल जलाल। हमें अपने सिवा कभी किसी का मोहताज नहीं बनाना। ए अल्लाह पाक, तू तो बादशाहों का बादशाह है, तू पालने वाली ज़ात है, अपने सिवा किसी का मोहताज ना बनाना। इस वीडियो को जो जहाँ से भी देख रहा है, उसके दिल में जो ख्वाहिश है, उसकी तमाम ख्वाहिशों को पूरा फरमा दे, उसकी तमाम परेशानियों को दूर फरमा दे। अगर वो बीमार है तो मेरे मौला उसको शिफाए कुल्ली अता फरमा दे, शिफाए कामिला आजिला अता फरमा। उसके घर में कोई बीमार है तो उसके घर की बीमारी को भी उठा दे। उसके घर में अगर बेबरकती है तो बेबरकती को खत्म कर दे। मेरे मौला, तू मुसब्बिबुल असबाब है, तू वो रब है जो पसंद करता है कि मुझसे मांगो। मेरे मौला, तेरे आगे हाथ फैलाए हुए हैं, तेरे आगे हजारों लोगों के हाथ फैले हुए हैं, तुझसे दुआ कर रहे हैं। मेरी वो बेटियां जो रिश्तों के इंतजार में हैं, बेहतरीन रिश्तों के असबाब पैदा फरमा दे, बेहतरीन ज़राए अता फरमा दे। मेरे मौला, जो किराए के मकान पर रहते हैं उनका ज़ाती मकान अता फरमा। मेरे मौला, जो हज और उम्रा करना चाहते हैं उनकी दिल की ख्वाहिश को पूरा फरमा दे। उनको मीठा मीठा मदीना और खाने काबा का तवाफ करने की तौफीक अता फरमा दे या रब्बे जुल जलाल। हमें अपने वालिदैन के हक में बेहतर नहीं बेहतरीन बना दे, अपने वालिदैन की खिदमत करने वाला बना दे या रब्बे जुल जलाल। हमें अपने सिवा कभी किसी का मोहताज हमें नहीं रखना। मेरे मौला, जो मांगा मुकद्दर फरमा, ना मांग सके बिन मांगी अता फरमा। बिलखुसूस गाजा और फ़लस्तीन के मुसलमानों की मदद फरमा, ईरान के मुसलमानों की मदद फरमा, वहाँ पर रहने वाले, वहाँ पर बसने वाले, बिलखुसूस मुल्क इंडिया की, हिंदुस्तान की मदद फरमा। वहाँ पर मुसलमान पर बहुत जुल्म हो रहा है और जो जुल्म कर रहा है उनको बर्बाद कर दे, तबाह कर दे, नेस्तो नाबूद कर दे। आमीन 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 या रब्बुल आलमीन। अल्लाह वालों, एक बार कमेंट सेक्शन में अपने पूरे नाम के साथ आमीन जरूर लिखिएगा। हो सकता है कि ये वीडियो हजारों लोगों तक जाए और आपकी आमीन अल्लाह रब्बुल आलमीन को पसंद आ गई तो हम सब का बेड़ा पार हो जाएगा।
اب اللہ والوں آئیں اپنے عمل کی طرف چلتے ہیں، اپنے مقصد کی طرف چلتے ہیں، اس خاص عمل کی طرف چلتے ہیں جس نے زندگیوں کی زندگیاں تبدیل کر دی، جس نے آسانیاں کر دی۔ اللہ والوں آج اس عمل کو پڑھیے گا جس عمل سے زندگیاں آسان ہو جاتی ہیں، جس عمل کو کرنے سے اللہ پاک راضی ہو جاتا ہے، اللہ پاک نواز دیتا ہے، اللہ پاک اس طرح سے آپ پر کرم کرے گا آپ نے پہلے کبھی سوچا نہیں ہوگا۔ اب اللہ والوں آپ لوگوں نے سب سے پہلے باوضو ہو کر مصلی پر بیٹھ جائے، مصلی پر بیٹھ کر آپ لوگوں نے سب سے پہلے نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذات پاک پہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کو عیسیٰ بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر آپ لوگ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ اللہ والوں میں یہی کہوں گا کہ درود ابراہیمی پڑھیں، کیونکہ یہ وہ درود ہے جس کے اندر وہ اہل بیت کا ذکر ہے، اہل بیت کا ذکر ہے، نبی پاک کے جد امجد حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر ہے، اور یہ وہ درود ہے جس کا ذکر قرآن پاک میں آیا، اور یہی وہ درود ہے جو ہر فرض نماز میں پڑھا جاتا ہے۔ تو لہٰذا درود پاک آپ لوگ درود ابراہیمی کا انتخاب کریں، یہی وہ درود ہے جو آپ کا بیڑا پار کر دے گا۔ ایک بار حصول برکت اور ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھ لیجئے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ لوگوں نے اپنے خاص مقصد کی نیت کرنی ہے۔ اللہ والوں 3 بار درود پاک پڑھیے گا، 3 بار درود پاک لازمی پڑھیے گا، کم سے کم 3 بار پڑھیے گا، ویسے 11 بار بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اب اپنے خاص مقصد کی فوری طور پر آپ نے نیت کرنی ہے، اپنے مقصد کو ذہن میں رکھنا ہے، خاص مقصد کی نیت کرنی ہے۔ آپ کو رزق چاہیے رزق مانگ لیں، دولت چاہیے دولت مانگ لیں، جس کو جو چاہیے آج مانگ لینا، کیونکہ آج یہ وظیفہ پڑھتے دوران آپ جس مقصد جس حاجت کی نیت کر کے بیٹھیں گے 100% گارنٹی سے وہ مقصد پورا ہو کر رہے گا انشاءاللہ۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آج ماہ محرم الحرام کا بابرکت مہینہ ہم سب کے درمیان ہے۔ یہ وہ مہینہ ہے جو کہ اسلامی سال کا پہلا مہینہ ہے، اہل بیت کا مہینہ ہے۔ اس مہینے میں بہت سارے معجزات رونما ہوئے۔ اس مہینے کے اندر حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی جودی پہاڑ سے ٹکرائی اور نوح علیہ السلام جو ہے وہ زمین پر آئے۔ اس کے علاوہ یونس علیہ السلام کو مچھلی نے اگل دیا۔ اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے واقعات ہوئے۔ موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا واقعہ ملتا ہے کہ فرعونیوں کو سے نجات موسیٰ علیہ السلام کو یوم عاشور کے دن ہی ملا، جو ہے ماہ محرم الحرام میں آتا ہے 10 محرم، اس کو ہی ملا۔ اس کے علاوہ یوسف علیہ السلام کو بھی قید سے رہائی ملی، امام حسین کی شہادت ہوئی۔ تو یہ مہینہ بہت برکت والا ہے، حرمت والا ہے، اس مہینے کا ذکر قرآن پاک میں بھی آیا ہے۔ تو اللہ والوں اپنے خاص مقصد کو ذہن میں رکھیں، اپنے خاص مقصد کی نیت کرتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اب یوں محسوس کرنا ہے جیسے اس دنیا جہان سے آپ کا تعلق ختم، آپ روضہ رسول کی جالیوں کے قریب بیٹھ کر یہ خاص عمل یہ خاص وظیفہ پڑھ رہے ہیں۔ اب آپ لوگوں نے پہلے نمبر پہ جو عمل کرنا ہے، جو وظیفہ کرنا ہے، وہ اللہ رب العزت کا ایک بہت ہی خاص اسم اعظم ہے۔ آپ لوگوں نے رب العالمین کو یا باسطو سے پکارنا ہے۔ اللہ والوں یا باسطو یہ رب کریم کی اتنی خاص صفت ہے۔ یا باسطو اللہ رب العالمین کا وہ مجرب نام ہے کہ جو بندہ یا باسطو کو صرف ایک بار پڑھتا ہے اللہ پاک غیبی خزانوں کا اس کو مالک بنا دیتا ہے۔ اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ غیب سے آپ کو رزق ملے، غیب سے آپ کی مدد ہو، تو آپ لوگ اللہ پاک کا صرف ایک نام یا باسطو کو پڑھ کر دیکھیے گا۔ یا باسطو یہ اتنی خاص صفت ہے کہ جب بھی آپ لوگ اس صفت کو پڑھ کر اللہ پاک کی مدد کو طلب کریں گے، آپ کی مدد فوری طور پر کی جائے گی، کیونکہ یا باسطو اتنی خاص صفت ہے کہ جب بھی اس نام سے رب کو پکارا جاتا ہے، رب العالمین کے جو فرشتے ہیں ان کی ایک الگ ہی فوج ہے جو یا باسطو پڑھنے والوں کی مدد کرتی ہے۔ کیونکہ اللہ والوں رب کے جیسے 99 نام ہیں، 99 الگ الگ صفتیں ہیں،
اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے ہر صفت کے الگ فرشتے مقرر کیے ہوئے ہیں۔ آپ لوگ یا باسطو جب پڑھیں گے تو آپ کے رزق میں برکت ہوگی، وسعت ہوگی، آپ کے وہ پیسے جو پھنسے ہوئے ہیں، آپ کا وہ کام جو پھنسا ہوا ہے، آپ کی گھر کی وہ پریشانیاں جن پر آپ کی نظریں نہیں جا رہی، وہ آپ کی پریشانیاں دور ہونا آپ سے شروع ہو جائیں گی۔ جب پریشانیاں دور ہوں گی تو خوشیاں خود بخود نصیب ہوں گی۔ اور اللہ والوں، دیکھا یہی گیا ہے کہ جس گھر میں پیسوں کی تنگی ہوتی ہے، پریشانیاں ان کے ساتھ ہی شروع ہو جاتی ہیں، لیکن جن کے پاس پیسے ہوتے ہیں، اللہ رب العالمین جن کو مال و زر سے نوازتا ہے، تو پھر آپ اگر دیکھیں تو اللہ رب العالمین جب ان کو نوازتا ہے تو پھر وہ خرچ بھی کرتے ہیں۔ تو اللہ والوں، ان کی سب عزت بھی کر رہے ہوتے ہیں۔ نتیجہ کیا ہے؟ آج کل کے دور میں پیسہ ہی سب کچھ مانا جا رہا ہے۔ تو اللہ والوں، آپ لوگوں نے رب کی بہت ہی خاص صفت ہے یا باسطو، اس کو آپ لوگوں نے پڑھنا ہے اور رزق کی نیت کر کے پڑھنا ہے۔ اللہ والوں، جب بھی آپ لوگ رزق کی نیت کریں گے تو یقین کریں آپ کے لیے آسانی ہو جائے گی۔ یا باسطو کے اندر صرف 3 لفظ آتے ہیں، با، سین اور تویں۔ با، سی، تو اللہ والوں، یہ 3 سمتیں ہیں جو تینوں سمتیں غیبی ہوتی ہیں۔ ان غیبی تینوں سمتوں سے آپ کے رزق، آپ کی مال و دولت سے مدد آپ کی ہوگی۔ تو اللہ والوں، ایک بار پڑھ کے دیکھیے گا، آپ کو خود اندازہ ہو جائے گا آپ لوگ اللہ پاک کا کون سے اسم اعظم پڑھ رہے ہیں، پڑھنا کس طریقے سے ہے اس کو ملاحظہ کریں۔ یا باسطو 1 بار ہو گیا، یا باسطو 2 بار ہو گیا، یا باسطو 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے یا باسطو کو صرف اور صرف 100 بار، ایک تسبیح 100 ٹائمز یا باسطو آپ لوگوں نے پڑھنا ہے۔ گن کے پڑھنا ہے، توجہ اور دھیان کے ساتھ پڑھنا ہے۔ جب یا باسطو 100 بار پڑھ لیں، اس کے بعد پھر آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے؟ پھر دوسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے جو عمل کرنا ہے، وہ عمل اللہ پاک کا بہت ہی خاص نام ہے۔ وہ نام ہے یا غنیوں۔ اللہ والوں، غنی ایسی صفت ہے کہ جب کوئی اللہ پاک کی اس صفت کو طلب کرتا ہے تو پھر اللہ پاک مانگنے والے میں سے اس کو بانٹنے والا بنا دیتا ہے۔ وہ اگر ہاتھ پھیلاتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کو دینے والا کر دیتا ہے۔ اور اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ آپ کے ہاتھ بانٹنے والے ہو جائیں تو پھر اللہ پاک کی یہ صفت یا باسطو اور اس کے بعد یا غنیوں آپ لوگوں نے پڑھنا ہے۔ کس طریقے سے پڑھنا ہے ہر ایک چیز ڈیٹیل میں بتائی جائے گی، بس آپ نے ویڈیو کو اسکپ نہیں کرنی۔ جب کبھی پریشانیاں آپ کی جان نہ چھوڑ رہی ہوں تو یا غنیوں پڑھ کر دیکھیے گا۔ یا غنیوں کا تعلق اہل بیت سے ہے۔ مولا علی شیر خدا غنی تھے، وہ علم کا شہر تھے، علم کا دروازہ تھے۔ اللہ والوں، غنی کے معنی صرف پیسے ہی نہیں، اللہ پاک علم کے اعتبار سے بھی آپ کو غنی کر سکتا ہے، عزتوں کے اعتبار سے بھی آپ کو غنی کر سکتا ہے۔ اللہ والوں، غنی مانگنے کا مقصد صرف رزق نہ ہو، غنی مانگنے کا مقصد اللہ پاک کی طرف سے جو نعمتیں ملیں اس پر شکر ادا کرنا بھی غنی ہونے کی نشانی ہے۔ جس طریقے سے عثمان غنی سخاوت کیا کرتے تھے، دیا کرتے تھے رب کی راہ میں، اللہ پاک نے ان کو غنی کہا گیا۔ اللہ پاک نے ان کو اپنی صفت سے نوازا کہ میرا عثمان غنی ہے۔ تو اللہ والوں، سوچیں غنی کی صفت کتنی مبارک اور کتنی بابرکت آپ لوگوں کے لیے ثابت ہو سکتی ہے۔ اب آپ لوگوں نے کس طریقے سے پڑھنا ہے یہ ذرا دھیان سے ملاحظہ کیجیے گا۔ یا غنیوں 1 بار ہو گیا، یا غنیوں 2 بار ہو گیا، یا غنیوں 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ نے یا غنیوں کو اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ 121 مرتبہ یا غنیوں پڑھنا ہے۔ یا غنیوں، یا غنیوں، یا غنیوں، یا غنیوں 121 مرتبہ یا غنیوں پڑھنے کے بعد اب آپ لوگوں نے تیسرے نمبر پہ کیا کرنا ہے؟ تیسرے نمبر پہ اللہ پاک کی بڑی ہی خاص صفت ہے یا لطیف، جس کے معنی ہے اے لطف فرمانے والے۔ اللہ والوں، رب کی طرف سے تمام آسانی آتی ہے، تمام نرمی رب کی طرف سے آتی ہے، اور یا لطیفو کی صفت اتنی باکمال ہے کہ جب کوئی بندہ رب کی صفت یا لطیفو سے پکارتا ہے تو اللہ رب العالمین اس سے راضی ہوتا ہے۔ صرف راضی نہیں ہوتا، اس کے لیے آسانیاں بھی فرماتا ہے، اس کے رزق میں برکت بھی ہوتی ہے، وسعت بھی ہوتی ہے۔ اگر آپ لوگ بھی چاہتے ہیں کہ اللہ رب العالمین آپ کے رزق میں خوب برکتیں عطا کرے، خوب فضیلتیں آپ کو بخشے، تو آپ لوگوں نے اللہ رب العالمین کا بڑا ہی مبارک نام ہے یا لطیفو، اس کے ذریعے رب کو راضی کرنے کی کوشش کرنی ہے۔ انشاءاللہ العزیز رب راضی ہو جائے گا۔ رب ان اللہ علی کل شیء قدیر کی صفت کا مالک ہے۔
میں اسی طرح آپ لوگوں سے کہتا ہوں کہ جب آپ لوگ رب کے ناموں سے رب کو پکاریں تو اللہ پاک کے سامنے محسوس کریں کہ جیسے آپ لوگ وہاں خود موجود ہیں۔ جب آپ لوگ اللہ پاک کو اس طرح سے پکاریں گے تو پھر اللہ پاک کی طرف سے آسانیاں ہوتی ہیں۔ اللہ والوں، توکل آپ کا مضبوط ہونا چاہیے۔ جتنا زیادہ توکل آپ مضبوط رکھیں گے اتنی زیادہ رب کی طرف سے آسانیاں آئیں گی، اتنی زیادہ آپ لوگوں کی آزمائشیں ختم ہوں گی۔ اللہ والوں، آج کا یہ بہت ہی خاص اور مسترد وظیفہ تھا جو میں آپ کو بتا رہا تھا۔ اب یا لطیفو کو کس طریقے سے پڑھنا ہے؟ یا لطیفو ایک بار ہو گیا، یا لطیفو دو بار ہو گیا، یا لطیفو تین بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ نے یا لطیفو کو اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ لوگوں نے یا لطیفو کو صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے، 11 ٹائمز پڑھنا ہے۔ اللہ والوں، میرے بتانے میں، میرے سمجھانے میں وقت لگ سکتا ہے، لیکن آپ کے پڑھنے میں کوئی وقت نہیں لگنے والا۔ بہت جلدی یہ عمل پڑھ لیا جائے گا اور بہت آسانی کے ساتھ پڑھ لیا جائے گا۔ بس آپ لوگوں نے ویڈیو کو شروع سے لے کے اینڈ تک ضرور دیکھنا ہے۔ میرا اللہ پاک آپ کے لیے لازمی آسانی فرمائے گا، آپ کے لیے رزق کی بھی آسانی ہوگی، آپ کے لیے اللہ پاک رزق بھی سے بھی نوازے گا، اللہ پاک آپ کو عزتوں سے بھی نوازے گا۔ جس طرح سے میں آپ کو بتا رہا تھا کہ میرا مقصد دکھی انسانیت کی خدمت کرنا ہے، میں آپ لوگوں کو اس عمل کے ذریعے آپ لوگوں کو آسانی دلوانا چاہتا ہوں جس سے میں نے خود اللہ پاک کی معرفت کو حاصل کر لیا۔ اب اللہ والوں، آپ لوگوں نے آخر میں جو عمل کرنا ہے وہ عمل سورہ کوثر کا ہے۔ سورہ کوثر ہر بچے کو زبانی یاد ہوتی ہے۔ سورہ کوثر قرآن پاک کی سب سے چھوٹی لیکن لاڈلی سورت ہے۔ اس سورت کو پڑھنے سے بندشیں ٹوٹ جاتی ہیں، گراہیں کھلتی ہیں۔ تو اللہ والوں، آخر میں سورہ کوثر کو پڑھیں اور اللہ رب العالمین کو راضی کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ سورہ کوثر وہ سورت ہے جس کو پڑھنے سے رب راضی ہو جاتا ہے، کیونکہ رب العزت کی یہ لاڈلی سورت ہے۔ آپ لوگوں نے سورہ کوثر کو کس طریقے سے پڑھنا ہے دھیان سے ملاحظہ کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر انا شانئک هو الابتر۔ یہ ایک بار ہو گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر انا شانئک هو الابتر۔ یہ دو بار ہو گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر انا شانئک هو الابتر۔ یہ تین بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ لوگوں نے سورہ کوثر کو صرف 41 مرتبہ 41 ٹائمز پڑھنا ہے۔ 41 مرتبہ سورہ کوثر پڑھی جائے گی۔ اللہ والوں، دھیان سے ترتیب کے ساتھ پڑھیے گا، اس کے بعد اتنا ہی درود پاک پڑھ لیں جتنا آپ نے اول پڑھا تھا۔ یہ آپ کا عمل، یہ آپ کا وظیفہ ہو جائے گا۔ اللہ والوں، اس عمل کو ہر گھر کو ضرورت ہے، یہ وظیفہ ہر گھر کے لیے فائدہ مند ہے۔ بس آپ لوگوں نے پورے دھیان اور توجہ کے ساتھ اس عمل کو کرنا ہے۔ اس کے بعد دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے اللہ پاک سے مانگنا شروع کر دیں۔ میرا اللہ رب العالمین آپ کے لیے ضرور آسانی فرمائے گا۔ اللہ پاک میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ دوران گفتگو کوئی غلطی کوتاہی ہو گئی ہو، اللہ پاک اپنے شان خدائی کے ساتھ معاف فرمائے۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔